बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजिया समाज से मैं हूं इकबाल जंजुआ। आप सबको कश्मीर के एक एक ज़िले, गांव, तहसील, चप्पे चप्पे पे जितने भी लोग रहते हैं, कश्मीरी हैं, उन सबको बहुत बहुत मुबारक हो। और उन सब की जिनकी जदोजहद थी, कोशिश थी, पाकिस्तान का वो जो स्क्रिप्ट था, पाकिस्तान के अंदर जिस तरह से जुल्म जबर हो रहा था, आज़ाद कश्मीर में वही कुछ होने जा रहा था। उसे अपनी जो हुकूक थे, अवामी जो मुतालबात थे अवामी एक्शन कमेटी के, उनको किस तरह से मंजूर करवाया, उसके लिए जिनने कुर्बानियाँ दी उनके साथ हमदर्दी है। जो ज़ख्मी हुए उनके साथ भी हमदर्दी है। इस पर अगले भी लोग में बात करेंगे। सबसे पहले वो मुतालबात जिनके लिए आज़ाद कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के नाम से जो आम आदमी की तहरीक है, जिसमें एक एक शख्स शामिल है, तमाम मकतबा फ़िक्र के लोग इसमें शामिल हैं, उनकी जदोजहद थी। इसमें सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह जो 38 मुतालबात थे, उससे बढ़कर 42 मुतालबात को मंजूर करवा कर ये अवामी एक्शन कमेटी लेके आई। इसमें जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के तमाम मुतालबात जो हैं वो तस्लीम कर लिए गए हैं। इसमें नंबर 1, आज़ाद कश्मीर में पुरतशद्दुद वाक़ात से कीमती जानों के ज़िया पर इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज होंगे। बंजोसा, पलोग और मुजफ्फराबाद, धीरकोट, रेहान, कोटली और मीरपुर में मुकदमात के इंदराज के मामले पर जुडिशल कमीशन का क़याम अमल में लाया जाएगा, जो हाई कोर्ट के जज पर मुश्तमिल होगा। नंबर 2, 1 और 2 अक्टूबर को जहाँ बहक होने वाले शहरियों को उतना ही मुआवजा दिया जाएगा जितना पुलिस एहलकारों के अहल खानों को मिलेगा, और गोलियों से जख्मियों को फी केस 10 लाख रुपए दिए जाएंगे। जहाँ बहक होने वाले अफराद के अहल खाना को एक नौकरी 20 दिन के अंदर दी जाएगी। तीसरे नंबर पे है मुतालबा मुजफ्फराबाद और पुंछ डिवीजन के 2 इजाफी तालीमी बोर्ड फेडरल बोर्ड ऑफ एजुकेशन से 30 दिन के अंदर मंसूब किए जाएंगे, और मीरपुर में मंगला डैम की मद में की गई ज़मीन 30 दिन में रेगुलराइज कर दी जाएगी। इसके बाद है लोकल गवर्नमेंट एक्ट 1990 वाली पोजीशन और अदालती फैसले के मुताबिक 90 दिन में बहाल किया जाएगा। नेक्स्ट है हुकूमत आज़ाद कश्मीर 15 दिन में सेहत कार्ड का इजरा करेगी। आगे है हुकूमती फंड से मरहलावार सीटी स्कैन और MRI मशीन आज़ाद कश्मीर के हर ज़िले में दी जाएगी। ये भी इसके अंदर मौजूद था सेहत के हवाले से। हुकूमत पाकिस्तान 10 अरब रुपए आज़ाद कश्मीर में बिजली की तरसील निज़ाम की बेहतरी के लिए अदा की जाएगी। आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली में मेंबरान और नशीरान की तादाद कम करके 20 की जाएगी। जो एक पूरे का पूरा जत्था था, जो उठता था, वो खाता था, लूटता था और मौजें करता था, और जब अवाम के हुकूक की बात आई तो उनमें से एक भी नज़र नहीं आया। आगे है एहतसाब ब्यूरो और एंटी करप्शन एस्टेब्लिशमेंट जम, और इसको नैब कानून से हमांग किया जाएगा। हुकूमत पाकिस्तान 2 टनल्स की तामीर के लिए फिजिबिलिटी स्टडी करेगी, जिसमें एक गेहरी कमसर टनल जबकि दूसरा चिलानी टनल बनेगा। इसके अलावा है कि इसके सितंबर 2022 में सऊदी इसके जो फंड थे ये सितंबर 2022 में सऊदी हुकूमत पहले से दे चुकी है। जो माजीन का जो सबसे अहम नुक्ता था, जिसके लिए ये सारी जंग थी, कि माजीन की नशिस्तें तब तक मुअत्तल रहेंगी जब तक खुसूसी कानूनी कमेटी अपनी राय न दे, और 6 रुकनी कानूनी कमेटी में 2 रुकन हुकूमत पाकिस्तान से, 2 रुकन हुकूमत आज़ाद कश्मीर से और 2 रुकन जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के होंगे, जो मिल के फैसला करेंगे कि ये जो मार्जिन की सीटें हैं इनको किस तरह से इनका फैसला किया जाए, कम किया जाए या ख़त्म किया जाए, ये जो भी है। इसके अलावा है रवां माली साल में मीरपुर आज़ाद कश्मीर में बैनुल अक़वामी सतह के एयरपोर्ट के क़याम का मनसूबा भी तश्कील दिया जाएगा। 90 दिन में आज़ाद कश्मीर के प्रॉपर्टी टैक्स पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा जितने किए जाएंगे। इसके अलावा है कि हाई कोर्ट के 2019 के हाइडल प्रोजेक्ट फैसले पर अमल दरामद किया जाएगा। रवां माली साल आज़ाद कश्मीर के तमाम अजला 10 अजला में पानी की फराहमी के लिए फिजिबिलिटी स्टडी की जाएगी। इसके अलावा तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों में नर्सिस की तैनाती और ऑपरेशन थिएटर का क़याम किया जाएगा। गुलपुर और रहमान कोटली में पुलों की तामीर की जाएगी। एडवांस टैक्स में कमी की जाएगी।
تعلیمی اداروں میں داخلے کوٹے کے بجائے اوپن میرٹ پر کیے جائیں گے۔ کشمیر کالونی ڈوڈیال میں پانی کی سپلائی کی جائے گی۔ ریفیوجیز، یہ دوسرا جو بڑا پوائنٹ تھا، اس پہ بھی بہت زیادہ زور تھا، اور یہ جو کہہ رہے تھے ٹاؤٹ کہ یہ نہیں ہو سکتا، ریفیوجیز جو ڈوڈیال کی مندور کالونی میں ہیں ان کو پراپرٹی رائٹس دیے جائیں گے۔ ٹرانسپورٹ پالیسی کو عدالتی فیصلے کے مطابق ریویو کیا جائے گا، اور 30 ستمبر، 1 اور 2 اکتوبر کو راولپنڈی اسلام آباد سے گرفتار کشمیریوں کو رہا کیا جائے گا، اور ان کی جو خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ ان کو بلیک میل کرنا یا دیگر جو ان کے ساتھ جو بھی ہے وہ غیر مشروع طور پر انہیں رہا کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ معاہدے میں طے پائے جانے والے نکات پر عمل درآمد اور نگرانی کے لیے امپلیمنٹیشن اینڈ مانیٹرنگ کمیٹی تشکیل دی جائے گی، جس میں حکومت پاکستان سے امیر مقام طارق فضل چودھری، 2 حکومت آزاد کشمیر اور 2 جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے رکن بھی شامل ہوں گے۔ ناظرین، اس کے علاوہ اور بھی ابھی وقت کے ساتھ ساتھ، کیونکہ آج کافی دنوں کے بعد جو نیٹ تھا وہ بحال ہوا، اور اس میں ابھی جو ہمارے کشمیر کے جو وہاں تھے، کوہالہ میں تھے، مظفر آباد میں تھے، دھیرکوٹ میں تھے، راستے میں تھے، وہ جشن کے طور پر واپس آ رہے ہیں۔ ایک بار پھر سب کو اس کامیابی میں مبارک۔ لیکن جو زخمی ہوئے، جو شہید ہوئے، ان کے ہمدردیاں، ان کے لیے افسوس ہے۔ اس کے علاوہ یہ بھی ہے اس میں جو ایڈ کیا گیا کہ عوامی ایکشن کمیٹی اور حکومت کمیٹی کے درمیان معاملات طے کر لیے گئے ہیں، بعض امور پر اتفاق کر لیا گیا ہے، اور بعض ابھی مزید مشاورت اور قانون سازی سے متعلق معاملات پر ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی بنائی جائے گی، جس میں سیاسی جماعتوں، حکومت پاکستان کے نمائندوں کے علاوہ عوامی ایکشن کمیٹی کے ممبران بھی شامل ہوں گے، جو مل کے یہ فیصلہ کریں گے کہ کون سا آئینی معاملہ ہے اور کون سا قانونی ہے، ان کو کس طرح سے کیا جائے۔ انشاءاللہ اگلے ویلاگ پہ آپ سے بات کریں گے کہ پاکستان کے اندر کس طرح سے میڈیا نے ہمارے ساتھ، کشمیریوں کے ساتھ باعث سلوک کیا، کس طرح سے وہاں بیٹھے جو تاڑر ماڑر خواجے ماجے اور ان کے ساتھ جو آزاد کشمیر کے 40 سال سے حکمرانی کرنے والے، اپنے آپ کو ریاستی جماعت کا جو کہلوانے والے جو یہاں کی مسلم کانفرنس تھی، ان کے لوگوں نے مظفر آباد کے اندر، دھیرکوٹ کے اندر اور دیگر جو کوہالے کے اندر جو بدماشیاں کی، کس طرح سے کی، اور پھر وہ سردار عتیق جو اپنے آپ کو یہ کہتے تھے کہ میں ریاستی جماعت کا، میں اس ریاست کا وارث ہوں، انہوں نے کس طرح سے بدترین قسم کا، بھیانک قسم کا، گندے قسم کا کھیل کھیلا، اور اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر یہ سب کچھ کرنے کی کوشش کی۔ اس کے خیال میں یہ تھا کہ شاید یہ سب کچھ الٹ جائے، یہاں پر جب ایمرجنسی نافذ ہوگی تو اس کے خیال میں یہ تھا کہ میں ریاستی جماعت ہوں، یہ سب کچھ میرے حوالے کر دیا جائے گا، بد نیتی کی بنیاد پر، بد عہدی کی بنیاد پر، اور ان کی گندی نیتیں جو عوام کی دشمن ہیں اس کی بنیاد پر شاید اس کی 40 سالہ جو سیاست اس کے باپ نے اور اس کی پچھلی کسی نسل نے اگر شروع کی تھی تو وہ اب داغدار ہو چکی ہے، اس کے اندر اب کچھ نہیں بچا، اور آئندہ بھی اس کی سیاست ختم ہو گئی ہے۔ یہ ہیں وہ لوگ جو اس عوام کو بھیڑ بکریاں سمجھتے تھے، یہ ہیں وہ لوگ جو اس ملک کو، اس دھرتی کو تحریک آزادی کے نام پر کھاتے ہیں، جو مہاجرین کے نام سے اپنے گھر بھرتے ہیں، جو اس چپے چپے کو لوٹ کر جو ترقی کا نام دیتے ہیں، صرف ترقیاں ان کے گھر کی ہوتی ہیں، ان کی اپنی ہوتی ہیں، اس کے علاوہ نہیں ہے۔ عوامی ایکشن کمیٹی یہ وہ کمیٹی ہے جس کے اندر کسی قسم کی کوئی نہ سیاست ہے، نہ برادری ہے، نہ قبیلہ ہے، نہ علاقہ ہے، نہ ایریا ہے، کسی قسم کا کوئی باعث نہیں ہے۔ یہاں پہ مولوی بھی ہیں، یہاں پہ سیاسی بھی ہیں، یہاں پہ سماجی بھی ہیں، یہاں پہ ڈاکٹر بھی ہیں، یہاں پہ وکلا بھی ہیں، لیکن صحافیوں میں سے بھی مجھے بہت افسوس ہے کہ ہمارے لوکل کشمیر کے صحافیوں میں سے بھی ایسے بہت سے ٹاؤٹ صحافی تھے جو کہیں نہ کہیں غلط رپورٹ کر رہے تھے اور انتشار پھیلانے کی کوشش کر رہے تھے، اور جو پاکستان کی میڈیا نے اور یہاں ٹاؤٹوں نے بیٹھ کر جس طرح سے پاکستان کے اندر جو ایجنسیاں کھیل کھیل رہی ہیں کہ اس کا الزام، اس کا کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، وہی کچھ کشمیر کے اندر کیا گیا۔ لیکن یہاں کی عوام یہ سب سمجھتی ہے، وہ جان چکی تھی کہ کون ہے شوکت نواز میر، اس کا کریکٹر کیا ہے، امان اللہ کون ہے، اس کا کریکٹر کیا ہے، دوسرا کون ہے، اس کا کریکٹر کیا ہے۔ آپ کی ریکارڈنگ سے، آپ کی آوازوں سے، آپ کی خواتین بننے سے، آپ کی عورتوں کے ساتھ باتیں کر کے ریکارڈ سوشل میڈیا پہ وائرل کرنے سے
کوئی بدنام نہیں ہو جاتا۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ وہ کشمیری ہیں جن کو کئی سالوں سے یہ سمجھ کر آسانی سے ان کو ترن والا سمجھا جا رہا تھا کہ شاید یہ کچھ نہیں کر سکتے، لیکن یہ وہی ہیں جنہوں نے اپنے حقوق کی خاطر وہ جنگ لڑی، وہ جانیں دیں جو شاید کہ تاریخ کے اندر رقم کی جائیں۔ اقبال جنجوع کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔